हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत इस्तकबाल है एसजी ऑनलाइन क्लासेस में। इस वीडियो का जो टॉपिक है वो है बिहार बोर्ड क्लास 10 के उर्दू के बच्चों के लिए उनकी बुक दरक्षा हिस्सा 2 से चैप्टर नंबर 25 जो कि हिस्सा शायरी से एक मसनवी है, जज्बाए इश्क। किसकी मसनवी है ये? गुलाम हमदानी मुसफ़ी की मसनवी है जज्बाए इश्क, जो आपके सिलेबस में निसाब में शामिल है। तो इस वीडियो में मैं आपको इस चैप्टर से रिलेटेड से कंप्लीट सॉल्यूशन बताने वाली हूँ। सारे ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर जो आपके बुक में दिए गए हैं या इस टॉपिक से रिलेटेड जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो सारे मैं इसमें आपको क्लियर करूँगी। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एज यूजुअल एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छा लगता हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी दबाइए, जिससे कि मेरा हर नया वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिल जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। ये जो मसनवी है ज़हर इश्क, ये किसकी मसनवी है? गुलाम हमदानी मुसफ़ी की मसनवी है। तो और जिस तरह से मसनवी के बारे में आप लोग को मैंने अपने प्रीवियस वीडियोस में बताया भी है कि मसनवी किसे कहते हैं, जिसमें कोई लंबी इश्किया दास्तान या कोई मैदान जंग की कोई दास्तान वगैरह है जो तवील तौर पे बयान की जाती है, तो वो क्या कहलाती है? मसनवी कहलाती है। कोई ऐसी ही लंबी दास्तानें बयान की जाए, जैसे कि आपने सहरुल बयान में या फिर आपके निसाब में जो शामिल है, जो प्रीवियस जो दो मसनवियाँ मैंने पढ़ाई हैं, एक है ज़हर इश्क और दूसरी ज़हर इश्क में भी एक राइटर सौदागर की बेटी के इश्क की दास्तान थी। इसके अलावा गुलजार नसीम में गुल बकौली और ताजुल मुल्क के इश्क की दास्तान बयान की गई। इसी तरह से ये भी चैप्टर जो है जज्बाए इश्क, इसमें भी एक नौजवान लड़के के इश्क की दास्तान को है जो है वो बयान किया गया है। इस मसनवी में दिल्ली के एक रईस खानदान का एक नौजवान है, उसके इश्क और मोहब्बत की कहानी को बयान किया गया है। लेकिन इसमें एक अलग ये है कि इसमें जो नौजवान है उसको इश्क जो होता है वो अपनी ही बीवी पर होता है, वो अपनी बीवी पे ही आशिक होता है। क्योंकि उसकी बीवी जो होती है वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होती है, हुस्न जमाल की मालकिन होती है, बहुत ज़्यादा हसीन होती है वो, इसलिए वो उससे बहुत ज़्यादा जो है वो इश्क करता है। लेकिन बदकिस्मती से उस नौजवान की जो बीवी होती है वो बहुत ही ज़्यादा बीमार हो जाती है और बहुत ज़्यादा इलाज की कोशिश के बावजूद भी उसको वो बचा नहीं सकता है और वो इस दुनिया से रुखसत हो जाती है, यानी कि उसकी मौत हो जाती है और अपने आशिक, अपने शौहर को रोने के लिए और तड़पने के लिए इस दुनिया में तन्हा छोड़ के चली जाती है। तो इसी कहानी को, उसके शौहर के दर्द को इस मसनवी में जो है वो गुलाम हमदानी मुसफ़ी ने बयान किया है। तो ये था इस चैप्टर का खुलासा। अब आइए हम लोग देखते हैं क्वेश्चन आंसर की तरफ। पहले आते हैं मुख्तसर तरीन सवालात जो आपके बुक में दिए गए हैं। पहला है मुसफ़ी का पूरा नाम क्या था? आंसर है इसका गुलाम हमदानी मुसफ़ी। अगला सवाल है मुसफ़ी की पैदाइश कब और कहाँ हुई? 1748 में यूपी के अमरोहा में इनकी पैदाइश हुई थी। अगला सवाल है मुसफ़ी की ज़ेर निसाब मसनवी का उन्वान बताइए। तो आंसर है इसका जज्बाए इश्क। अब आते हैं हम लोग शॉर्ट क्वेश्चन यानी कि मुख्तसर सवालात की तरफ। मुख्तसर सवाल जो आपके बुक में दिए गए हैं उसमें से पहला सवाल है मुसफ़ी की इब्तिदाई ज़िंदगी का मुख्तसर जायज़ा लीजिए। यानी कि मुसफ़ी के इब्तिदाई ज़िंदगी यानी कि इनकी जो इब्तिदाई यानी कि शुरुआती ज़िंदगी के बारे में। तो इब्तिदाई में क्या आता है? उनकी पैदाइश वगैरह, उनका वालिद, उनका जो घर था या उनकी तालीम और तरबियत थी, इब्तिदाई ज़िंदगी में वो पॉइंट्स आते हैं। और सवाल नंबर 3 देखिए, मुसफ़ी के शेरी तख्लीक़ात को लिखिए। शेरी तख्लीक़ात यानी कि उर्दू शायरी में उनके तख्लीक़ात यानी कि जो उन्होंने लिखा है, तख्लीक किया है उसके बारे में। तो उनकी जो किताबें वगैरह हैं उनके बारे में पूछा है। फिर एक तवील सवाल में देखिए, तवील सवाल नंबर 2, मुसफ़ी के शायराना खुसूसियात बयान कीजिए। यानी कि मुसफ़ी के जो शायराना या अदबी खुसूसियात जो थी, यानी कि जो कुछ उन्होंने लिखा है वो किस तर्ज पे लिखा है, कैसे लिखा है, वो बयान करना है। तो सवाल नंबर शॉर्ट में पहला मुसफ़ी की इब्तिदाई ज़िंदगी, तीसरा मुसफ़ी की शेरी तख्लीक़ात और तवील सवाल में सवाल नंबर 2 मुसफ़ी की शायराना खुसूसियात। यानी कि तीनों में ही जो इनकी मुसफ़ी की कंप्लीट जीवनी यानी सवाने यानी जीवन हयात का जो तबसरा है वो पूरा लिख देना है। यानी कि उनकी इब्तिदाई ज़िंदगी, उनकी तख्लीक यानी उन्होंने क्या काम किया है और उसकी खुसूसियात यानी कि उन्होंने किस तरह से काम किया है। तो इन तीनों पॉइंट को लिख देना है। तो आपको इसके लिए मुसफ़ी के बारे में एक अच्छे से आपको पढ़ लेना है। तो आइए देखते हैं इसका आंसर। देखिए, पहले है हालाते ज़िंदगी। गुलाम हमदानी मुसफ़ी की हालाते ज़िंदगी यानी कि जो इनकी इब्तिदाई ज़िंदगी है उसके बारे में। उनका नाम, उनका असल नाम गुलाम हमदानी मुसफ़ी था।
پیدائش 1748 میں یوپی کے امروہہ میں پیدا ہوئے. تعلیم موسفی کی ابتدائی تعلیم امروہہ میں ہوئی. امروہہ سے بریلی، آولہ وغیرہ میں ان کی تعلیم مکمل ہوئی. تو یہ تھا ان کی ابتدائی زندگی کہ وہ کہاں پیدا ہوئے، کب پیدا ہوئے، اور انہوں نے تعلیم کہاں سے حاصل کی. تو ابتدائی زندگی یہی ہوتی کہ انسان کیا پیدا ہوتا ہے، کیا پڑھتا ہے، لکھتا ہے، اس کے والد وغیرہ. تو یہی اس کی ابتدائی زندگی میں آتا ہے. اس کے بعد آتے ہیں ہم لوگ ان کی شاعرانہ خصوصیات، جو دوسرا ٹاپک تھا. شعر گوئی کا ذوق طالب علمی کے زمانے سے ہی تھا، چنانچہ اس زمانے سے وہ بعض شعری محفلوں میں بھی شریک ہوئے. یعنی کہ ان کو شعر گوئی یا شعر کہنے کا شوق ان کو بچپن سے ہی تھا، اور اسی لیے وہ شعری محفلوں میں بھی شریک ہوتے تھے. مصحفی کے بارے میں عام خیال یہ ہے کہ وہ اردو اور فارسی کے علاوہ عربی میں بھی مہارت رکھتے تھے. یعنی کہ ان کو اردو اور فارسی کے علاوہ عربی بھی اچھے سے آتی تھی. فارسی اور اردو کے 8 دیوان ان کی یادگار ہیں. یعنی کہ ان کے فارسی اور اردو زبان میں کل ملا کے ان کے 8 دیوان ہیں. 8 دیوان یعنی کہ ان کے شاعری کے مجموعے ان کی یادگار ہیں. شاعری میں قادر کلامی کی خاص خوبی تھی کہ ان کی خاص خوبی تھی. یعنی کہ شاعری میں جس طرح سے وہ بولتے تھے وہ ان کی خاص خوبی تھی. قیام لکھنؤ کے زمانے میں جرات کے شہرت سے بہت زیادہ تھی، اور مصحفی بھی اس قادر کلامی شاعر کی حیثیت سے شہرت پا چکے تھے. یعنی کہ ان کے جب یہ لکھنؤ میں رہ رہے تھے تو اس وقت ان کو بہت زیادہ شہرت مل چکی تھی. اس لیے مصحفی اور جرات کے درمیان انیس و دبیر کی طرح اکثر شاعرانہ چشمک رہتی تھی. تو مصحفی کے ساتھ ساتھ جرات جو تھے، تو جب مصحفی کا دور تھا، مصحفی شاعری کرتے تھے، اسی زمانے میں ایک اور شاعر تھے، کون؟ جرات. تو ان دونوں کے درمیان بھی ایک کمپٹیٹیو رہتا تھا. جس طرح سے انیس اور دبیر کے بیچ میں ایک کمپٹیشن ٹائپ رہتا تھا کہ ہاں کہ کون اچھا لکھتا ہے. اسی طرح سے جب مصحفی اپنی شاعری لکھتے تھے تو ان کے زمانے میں کون شاعر تھے؟ جرات شاعر تھے، جن سے ان کا ایک کمپٹیشن رہتا تھا. یعنی کہ انیس اور دبیر کی طرح اکثر شاعرانہ چشمک رہتی تھی. یعنی کہ ان دونوں میں یہ لگا رہتا تھا کہ کون زیادہ اچھا لکھ سکتا ہے، تو وہ ان سے کمپٹیشن میں وہ لکھتے تھے. اب آتے ہیں ان کی شعری تخلیقات. شعری تخلیقات یعنی کہ اردو ادب میں انہوں نے کیا کیا تخلیق کیا ہے یا کیا کیا کام کیا ہے. مصحفی شاعری میں کسی صنف کے پابند نہیں تھے. یعنی کہ کسی ایک خاص صنف کے پابند نہیں تھے کہ صرف مثنوی لکھا انہوں نے، بلکہ ہر صنف میں زیادہ تر شاعرانہ طبع آزمائی کی، یعنی کہ لکھا ہے. انہوں نے غزلیں بھی کہیں اور قصائد بھی کہے. یعنی کہ مثنوی کے ساتھ ساتھ انہوں نے غزلیں اور قصائد بھی کہے. کئی مثنویاں بھی ان کی یادگار ہیں. مصحفی کے شاگردوں کی تعداد بھی خاص تھی. کئی تو بڑے نامور شاگرد ہوئے، مثلا میر ضمیر، میر خلیق اور آتش لکھنوی وغیرہ. تو یہ دیکھیے ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ میر ضمیر، میر خلیق اور آتش لکھنوی کس کے شاگرد تھے؟ مصحفی کے شاگرد تھے. یعنی کہ غلام حمدانی مصحفی ان کے گرو تھے، استاد تھے. اور جو ابھی ہم لوگوں نے لاسٹ ویڈیو میں دیکھا تھا دیا شنکر نسیم، وہ کس کے شاگرد تھے؟ وہ آتش لکھنوی کے شاگرد تھے. یعنی آتش لکھنوی مصحفی کے شاگرد تھے. تو ایک طرح سے یہ جو ایک دور ہے وہ چلی آ رہی تھی. فارسی اور اردو میں ان کی 8 دیوان یادگار ہیں. یعنی کہ فارسی اور اردو میں انہوں نے 8 دیوان لکھے ہیں. مصحفی کی عشقیہ مثنویہ درجہ ذیل ہیں. یعنی کہ ان کی جو عشقیہ مثنویہ ہیں وہ مندرجہ ذیل ہیں. پہلی ہے بحر المحبت، ان کی سب سے مشہور مثنوی ہے. ان کی دوسری مثنوی ہے سردی، طف الحجام، اجوائن، غریب خانہ مصحفی، مودی خانہ اور کھٹمل نامہ وغیرہ خاص طور سے قابل ذکر ہیں. تو یہ سب جو ہے غلام حمدانی مصحفی کی جو ہے وہ مثنویاں ہیں. تو جیسا کہ میں نے آپ کو کوشچن میں بولا تھا، جو آپ کے میں کوشچن پوچھے گئے تھے، اگر ابتدائی زندگی پوچھا جائے تو حالات زندگی ہے وہ والا پیراگراف لکھ دیجیے گا. اگر شعری تخلیقات پوچھا جائے تو وہ لاسٹ پیراگراف کو جو میں نے ابھی بتایا وہ لکھ دیجیے گا. اور مصحفی کی شاعرانہ خصوصیات پوچھا جائے طویل میں تو جو آپ کو پورا ٹاپک اس میں کور کرنا ہے. ان کی شاعرانہ خصوصیات بھی اس میں لکھنا ہے اور شعری تخلیقات بھی لکھنا ہے. یہ دونوں مل کر کے ان کا وہ لانگ جو کوشچن آپ کے میں ہے وہ کمپلیٹ ہوگا. تو اب آئیے دیکھتے ہیں ہم لوگ نیکسٹ کوشچن.
اس میں دیکھیے 2 کوشچن ہے، 2 طرح سے پوچھا گیا۔ مختصر میں پوچھا گیا صنف مثنوی پر 5 جملے لکھے۔ یہ میں نے اپنے باقی کے 2 ویڈیو میں بھی یہ سیم کوشچن آیا ہے اور یہ اس میں بھی ہے سیم کوشچن، تو آپ میرے اس ویڈیو سے بھی یہ کوشچن کا آنسر دیکھ سکتے ہیں، یا پھر اس ویڈیو میں بھی میں آپ کو اس کا بتا رہی ہوں لیکن تھوڑا الگ۔ تو یہ کوشچن ہے صنف مثنوی پر 5 جملے لکھیے، یا پھر لانگ میں دیکھیے طویل سوال میں پوچھا گیا پہلا مثنوی کے آغاز و ارتقاء پر روشنی ڈالیے، یعنی کہ مثنوی کا آغاز یعنی کہ کیسے شروع ہوئی اور کیسے ارتقاء یعنی کہ پروان چڑھی، یا اس میں کس طرح سے وہ اوپر آگے بڑھی۔ تو مثنوی کے بارے میں اگر 5 جملے لکھنا ہو تو اس میں سے ہی جو میں آپ کو آغاز و ارتقاء بھی مثنوی کے بارے میں ہی ہے، تو کوئی 5 لائن لکھ دیجیے گا تو وہ شارٹ ہو جائے گا، اور اگر آپ کو جو میں بتا رہی ہوں پورا آپ لکھ دیتے ہیں تو پھر وہ آپ کا لانگ کوشچن ہو جائے گا۔ تو آئیے دیکھتے ہیں اس کا آنسر۔ مثنوی کا آغاز و ارتقاء، آغاز یعنی کہ شروعات اور اس کا ارتقاء یعنی کہ کس طرح سے وہ پروان چڑھی۔ آنسر ہے شاعری میں طویل قصہ گوئی، بیانیہ، رزمیہ و تربیہ واقعہ کے لیے مثنوی سب سے موزوں اور مقبول صنف ہے، یعنی کہ کوئی بھی بڑا قصہ جو ہے وہ بیان کرنے کے لیے مثنوی سب سے، نظموں میں شاعری میں مثنوی سب سے اچھی صنف ہے۔ حالی نے مثنوی کو اردو شاعری کی سب سے زیادہ کارآمد صنف قرار دیا ہے۔ اردو مثنوی کی ارتقائی تاریخ کا مطالعہ کرنے سے اندازہ ہوتا ہے کہ اردو کی پہلی مثنوی قرار دیا ہے۔ اردو مثنوی کی ارتقائی تاریخ کا مطالعہ کرنے سے اندازہ ہوتا ہے کہ اردو کی پہلی مثنوی فخرالدین نظامی کی مثنوی قدم رو پدم ہے۔ دکن کے ابتدائی زمانے سے 17ویں صدی کے آخر تک ولی کے ابھرنے سے پہلے اردو کی سب سے معتبر صنف مثنوی تھی، یعنی کہ جب غزل سٹارٹ ہوئی اس سے پہلے جو تھی سب سے معتبر صنف کیا کہلاتی تھی؟ وہ مثنوی کہلاتی تھی، کہ اس میں جو شاعر جو چاہتا تھا وہ پوری داستانیں جو ہیں وہ بیان کر دیتا تھا۔ لوگوں کو جو سب سے زیادہ پسند آتی تھی وہ عشقیہ داستانیں ہی ہوتی تھی، تو عشقیہ داستانوں کو بیان کرنے کے لیے جو سب سے زیادہ اچھی صنف مانا گیا تھا وہ تھا مثنوی کو، کیونکہ اس میں کوئی شرط نہیں ہوتی تھی کہ جیسے نظم میں ہوتا ہے کوئی آپ ایک ٹاپک پہ ہی بول سکتے ہیں، یا غزل میں ہے اس کے ایک شعر میں آپ کتنا ہی بول سکتے ہیں، تو اس لیے مثنوی کو جو ہے وہ سب سے کارآمد صنف مانا گیا تھا، جیسا کہ حالی نے کہا۔ اور ہمارا تمام تر شعری سرمایہ اس صنف کا مرہون منت رہا۔ ملا وجہی کی کتب شاہ مشتری، غواسی کی سیف الملوک و بدیع الجمال، ابن نشاطی کی پھول بند، نصرتی کی گلشن عشق اور عملی نامہ وغیرہ دکن کے نمائندہ مثنویہ ہیں، یعنی کہ یہ سب دکن کے شاعر ہیں۔ ملا وجہی اور نصرتی، ان لوگوں نے دکن میں مثنوی کو فروغ دیا، یعنی کہ پروان چڑھایا، بلکہ انہیں مثنویہ ہے، بلکہ انہیں اردو شاعری کی تاریخ میں ایک نمایاں مقام عطا کیا گیا ہے، یعنی کہ یہ اردو شاعری میں جو دکن کا جو مثنویہ ہے، جب دکن کی شاعری کی بات ہوتی ہے تو ان لوگوں کا نام جو ہے وہ سر فہرست رہے گا۔ 17ویں صدی کے بعد اب آتے ہیں 18ویں صدی کی طرف۔ 18ویں صدی میں شمالی ہند خصوصاً میر تقی میر کے مختصر مثنویوں کے علاوہ میر اثر کی خواب و خیال دلی کی یادگار مثنویاں ہیں، یعنی کہ جو اب دکن کی مثنویاں تھیں جیسے قدم رو پدم اور ملا وجہی کی مثنویہ، کتب مشتری، غواسی کی مثنویہ۔ اس کے بعد ہم لوگ آتے ہیں دلی کی طرف۔ 18ویں صدی میں مثنوی کو کہاں فروغ ملا؟ دلی میں۔ تو میر تقی میر کی مثنوی مختصر یعنی کہ چھوٹی مثنویاں لکھی ہیں، اس کے علاوہ میر اثر کی خواب و خیال دلی کی یادگار مثنویاں ہیں۔ لیکن دکن کے بعد مثنویوں کا دوسری بار عروج لکھنؤ کی سرزمین پر ہوتا ہے، یعنی کہ دکن میں تو جو مثنویاں لکھی گئی تھی، قدم رو پدم ہے یا کتب مشتری ہے یا سیف الملوک ہے، تو ان کو جو بہت زیادہ مثنوی کو انہوں نے مثنوی نگاری کو انہوں نے بہت زیادہ بڑھانے کا کام کیا تھا۔ لیکن جب دلی میں مثنویاں اتنی زیادہ پروان نہیں چڑھی، مثنویوں کو کہاں پہ زیادہ فروغ یعنی کہ زیادہ اہمیت حاصل ہوئی؟ لکھنؤ میں، جب وہ دبستان لکھنؤ میں آئیں۔ جہاں میر حسن کی سحر البیان، دیا شنکر نسیم کی گلزار نسیم اور مرزا شوق لکھنوی کی زہر عشق جیسی مؤقتہ ارا مثنویہ لکھی گئی،
मुअरकतउल इरा मसनवियाँ लिखी गईं, यानी कि किसकी, अमीर हसन की सहरुल बयान, दयाशंकर नसीम की गुलजार नसीम और मिर्ज़ा शौक की ज़हर इश्क ने जो मील का पत्थर एक तरह से कहिए कि साबित हुई मसनवी निगारी में। तो आज भी अगर मसनवी की बात होती है तो पहला नंबर मीर हसन की सहरुल बयान को दिया जाता है, दूसरे नंबर पे आते हैं दयाशंकर नसीम, उनकी गुलजार नसीम और फिर शौक लखनवी। तो सबसे पहले आज भी मसनवी निगारी में इन शायरों को रखा जाता है। इसके बाद 20वीं सदी, जबकि जो कि शायरी का जदीद दौर था, 20वीं सदी की मसनवियों के लिए साजगार नहीं रही, यानी कि 20वीं सदी में मसनवियों को उतनी ज़्यादा फ़रोग़ हासिल नहीं हुई। सबसे पहले 17वीं सदी में मसनवियों को अहमियत हासिल हुई, उसके बाद 18वीं सदी में भी हुई। 18वीं सदी में दबिस्तान दहली में नहीं बल्कि दबिस्तान लखनऊ में मसनवी को ज़्यादा अहमियत हासिल हुई। इसके बाद आते हैं 20वीं सदी। 20वीं सदी में मसनवियों के लिए साजगार नहीं थी, यानी कि बहुत ज़्यादा मसनवी निगारी को अहमियत नहीं दी गई। मोहम्मद हुसैन आज़ाद और हाली ने जदीद नज़्म के ज़रिए मसनवी को नई ज़मीन अता की थी, यानी कि ये लोग 20वीं सदी में किस जो सिन्फ है उसको फ़रोग़ मिला था, एक गज़ल को और उसके बाद नज़्म को। हालांकि हाली वगैरह ने लिखने की कोशिश की थी, लेकिन उतना ज़्यादा इसको फ़रोग़ नहीं मिल पाया था, उतना ज़्यादा अहमियत नहीं मिली थी, वो ज़मीन उनको नहीं अता की थी। लेकिन ये तजुर्बा पूरे तौर पर कामयाब नहीं रहा। इकबाल, चकबस, जोश सभी ने मसनवी निगारी को आजमाया, मगर ये सिन्फ फिर भी उभर नहीं सकी। शौक नमूमी और की मसनवी सोज़ो गुदाज, जमील मजहरी की आबो शराब जैसी तवील और मुकम्मल मसनवियाँ पेश की गई, लेकिन ये सिन्फ पर फिर से ज़िंदगी नहीं पा सकी। लेकिन इन लोगों ने लिखने की कोशिश की, जैसे शौक नमूई ने की मसनवी थी सोज़ो गुदास और जमील मजहरी की आबो शराब, लेकिन फिर भी इसको ये सिन्फ जो थी मसनवी निगारी वो ज़िंदगी नहीं पा सकी। असल में मसनवियों में जिस तरह गैर हकीकी ज़िंदगी के तर्जुमानी को लाजमी तस्वुर किया गया था, उसने इस सिन्फ को हम असल ज़िंदगी से कभी जुड़ने नहीं दिया। इसका सबसे अहम रीज़न ये था कि मसनवी निगारी को 20वीं सदी या 21वीं सदी में इतनी ज़्यादा अहमियत हासिल नहीं हो पाई, क्योंकि इसमें जो थी वो हकीकी ज़िंदगी से ये बहुत दूर थी। इसमें जो थी ना वो एक कहिए कि एक परियों की दास्तानें या फिर जो ये सब हकीकत नहीं होती है ना, ऐसी बनावटी ज़िंदगी, बनावटी दुनिया का बयान किया जाता है। जैसे कि आप लोगों ने मसनवी में देखा ही, गुले पकौली वगैरह में कभी जिन, कभी इंसान, कभी परी, तो इस तरह के जो एक ख्याली बातें रहती थी, ख्याली कहानियाँ रहती थी, उसको पेश किया जाता था। तो 20वीं सदी है या 21वीं सदी है या 22वीं सदी है, तो इन सदियों तक आते आते जो ये ख्याली बातें होती थी, ये अपना प्लॉट जो है वो खो चुकी थी। लोग हकीकत पसंद हो गए थे। तो इस हकीकत पसंदी की वजह से ये सब फिर मसनवी निगारी को वो फ़रोग़ हासिल नहीं हो पाया। आई होप आप लोगों को अब ये चैप्टर जो है वो पूरा समझ में आ गया होगा। अगर किसी तरह की कोई प्रॉब्लम होती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में जाके बताएं, मैं इसको दूर करने की बिल्कुल कोशिश करूँगी। और अगर वीडियो अच्छा लगता हो तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।